نبی کی رحمت بارہویں والے آقا کا ذکر ہوا ہے، یہ وہ در ہے جہاں سے کوئی خالی نہیں جاتا۔ کدھا کدھا عقیدہ، ذرا ہاتھ بلند کر کے مل کے، نبی کی رحمت کا در ہمیشہ کھلا ہوا ہے، کھلا رہے گا۔ کس کا عقیدہ ہے کھلا ہوا ہے؟ مل کے، نبی کی رحمت قدر ہمیشہ کھلا ہوا ہے، کھلا رہے گا۔ نبی کی رحمت، مل کے سیج والے بھی، نبی کی رحمت قدر ہمیشہ کھلا ہوا ہے، کھلا رہے گا۔ صدقے سے کام اپنا بنا ہوا ہے، بنا رہے گا۔ انہیں کے صدقے سے کام اپنا بنا ہوا ہے، بنا ہوا ہے۔ یار بولو نا، بنا ہوا ہے، بنا ہوا ہے۔ انہیں کے صدقے سے کام اپنا بنا ہوا ہے۔ اس کی ذرا ایکو کم کریں۔ انہیں کے صدقے سے کام اپنا بنا ہوا ہے۔ اتنی بڑی بات کہہ دی، بنا ہوا ہے۔ اب آپ کے میرے دل کی صدا ہے، فقیر جب سے ہوا نبی کا مجھے نہیں ڈر کسی کمی کا۔ قبلہ شاہ جی سری لنکا میں سب سے رابطے میں رہے اور اسپیشلی اس محفل کی تیاریوں میں لگے رہے، وہاں سے یہاں تک آئے، کس یقین سے آئے، اس یقین سے آئے، فقیر جب سے ہوا نبی کا مجھے نہیں ڈر کسی کمی کا۔ کیوں ڈر نہیں ہے؟ کیونکہ نبی کی خیرات سے یہ دامن بھرا ہوا ہے، بھرا رہے گا انشاءاللہ۔ نبی کی خیرات سے یہ دامن بھرا ہوا ہے، بھرا رہے گا، بھرا رہے گا۔ نبی کی خیرات سے یہ دامن واللہ انشاءاللہ۔ کدہ کدہ عقیدہ ہے، ہاتھ لہرا لہرا کے اعلان کر دو، نبی کی خیرات سے یہ دامن بھرا ہوا ہے، بھرا رہے گا۔ نعرہ رسالت، کیا دامن یہاں بھرا ہے بس۔ اللہ یا رسول اللہ، واہ واہ، آئے ہائے۔ ہمارے سیکورٹی بلکہ انتظامیہ کے بھائی نے یہ نعرہ لگایا ہے، شاہ جی قبلہ آپ کی سیٹ یہ ہے جہاں ہم کھڑے ہیں، لیکن یہ میرے آقا کی سنت ادا کر رہے ہیں۔ حضرت حسان کو بھی ممبر پہ بٹھا کے امام الانبیاء نے سامنے بیٹھ کے سنا۔ اللہ تعالیٰ شاہ جی کو سلامت رکھے۔ یہ جو نعرے لگانے والے ہوتے ہیں نا، یہ عام لوگ نہیں ہوتے، ان کو پتا ہے، ان کو ان کے والدین نے بتا دیا ہے کہ بیٹا جب قبر میں جاؤ گے نا تو پیارے آقا آئیں گے۔ ہیں یہ جو نعرے لگانے والے ہوتے ہیں جی، ان کے لیے شاعر فرماتے ہیں، لحد میں آقا
نیا بچایا تو مجھ سے منکر نکیر بولے لحد میں آقا نیا بچایا تو مجھ سے منکر نکیر بولے کیا بولے جن کے تو نعرے لگاتا تھا جن کی محفلوں میں جاتا تھا وہ آ گئے عذاب تجھ سے انہیں کے صدقے تلا ہوا ہے تلا رہے گا عذاب تجھ سے نعرہ رسالت رسالت عذاب تجھ سے انہیں کے صدقے تلا ہوا ہے شاہ جی کہتے تھے کہ یہ نعرے نہ لگاؤ یہ نعرہ نہ لگاؤ فلاں نعرہ نہ لگاؤ یہ نعرہ لگانے والے بڑھ گئے نعروں کو روکنے والے ختم ہی ہو گئے یہ ذکر کبھی رکنے والا نہیں ہے یہ لوگ ہی کیا کریں گے نبی کے دشمن جلا کریں گے یہ چار سو مصطفیٰ کا جھنڈا گڑا ہوا ہے گڑا نعرہ رسالت یہ چار سو مصطفیٰ کا جھنڈا گڑا ہوا ہے گڑا رہے گا انشاءاللہ ہاتھوں کو جھنڈے بنا کے اعلان کر دو یہ چار سو مصطفیٰ کا جھنڈا گڑا ہوا ہے ہائے ہائے گڑا ہوا ہے یہ حضرت بلال حبشی کو بھی پتا چل گیا کہ ڈنکا میرے مصطفیٰ کی بجنا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ڈنکا اسی نام کا بجنا ہے جب مان لیا مالکوں نے کعبے کی چھت پہ چڑھا دیا تو یقیناً حضرت بلال حبشی کو جب کعبے کی چھت پہ میرے آقا نے چڑھایا ہوگا نا حضرت بلال نے کہا ہوگا سرکار کے چہرے کو دیکھ کے فرمایا ہوگا فرماتے ہیں کوئی سلیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یار جس کی بنی ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے کہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا مدینے والے کرم تمہارا کہ بات اب تک بنی ہوئی حضرت بلال نے کہا ہوگا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ بات آج بن گئی ہے یہ سب تمہارا بلال تجھ پر نثار جاؤں میں پھر پڑھتا ہوں ایسی سبحان اللہ ہو صداتِ کرام کا دل خوش ہو جائے یہ خوش ہو گئے سمجھو آقا خوش ہو جائیں گے انشاءاللہ جو حضرت بلال کا نوکر ہے مصرع پڑھتا ہوں سبحان اللہ کہے گا بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے چاہا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا بلال جیسا نصیب ہو تو نصیب ایسا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا نبی کی رحمت قدر ہمیشہ بھلا ہوا ہے